The meeting attended by Mr. Abdul Qadir Ansari, Additional Secretary PDF, Mr. Excuse me, boss. Ali Manji, Director PDR, Ms. Lubna Salahuddin, Director Primary Schools, Karachi, and Ms. Farnaz Riaz, Director Secondary Schools, Karachi. اجلاس میں جناب عبدالقدیر انصاری ایڈیشنل سیکرٹری پی ڈی ایف جناب دلاور علی منگی ڈائریکٹر پی ڈی آر محترمہ لبنی صلاح الدین ڈائریکٹر پرائمری اسکول کراچی اور محترمہ فرناز ریاض ڈائریکٹر سیکنڈری اسکول کراچی نے شرکت کی اجلاس میں جناب عبدالقدیر انصاری ایڈیشنل سیکرٹری پی ڈی ایف جناب دلاور علی منگی ڈائریکٹر پی ڈی آر محترمہ لبنی صلاح الدین ڈائریکٹر پرائمری اسکول کراچی اور محترمہ فرناز ریاض ڈائریکٹر سیکنڈری اسکول کراچی نے شرکت کی